सब जानते ही हैं कि पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है माइनॉरिटीज के साथ, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। हमने कई बार जो है वो इस बारे में बात की है, बहुत बार हमने आवाज उठाई है, लेकिन पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उन्होंने सुधरने का नाम ना लेने का फैसला किया है। उन्होंने यही फैसला किया है कि हम अपने यहाँ के लोगों को, अपने जो माइनॉरिटीज या हिंदू कम्युनिटी हो, चाहे सिख हो, चाहे पारसी हो, क्रिश्चियन हो, उनको तंग करना हमने नहीं छोड़ना है। और यही सब कुछ देखा गया। और उससे पहले भी आप सब जानते ही हैं कि मियाँ मिट्ठू नाम का एक आदमी जो कि सिंध में है, और वो वहां पे हिंदू कम्युनिटी की बच्चियों को जबरदस्ती पकड़ के, अगवा करके, किडनैप करके ले जाता है, और उसके बाद किसी भी बड़ी उम्र के जो मुस्लिम आदमी होते हैं उनके साथ उनकी शादियां करवा दी जाती हैं। उनके माँ बाप बेचारे रोते बिलखते रह जाते हैं, फरियादें करते रहते हैं, लेकिन ना तो हमारी गवर्नमेंट कुछ करती है, और ना ही हमारी एजेंसीज कोई मदद करती हैं, और ना ही स्टेट इस तरफ देखती है। ये बात बहुत बार की जा चुकी है, ना सिर्फ हमारे मीडिया पे, यानी कि हमारे मीडिया से मतलब है कि सोशल मीडिया और यूट्यूब पर, लेकिन उसके अलावा मेन मीडिया पे तो जाहिर इस बारे में बातें नहीं की जाती और इस बात को छुपाया जाता है। मगर इस मियाँ मिट्ठू को सपोर्ट करने वाले भी कोई छोटे लोग नहीं है। उसका आप देख सकते हैं कि ना सिर्फ ये कि बड़े बड़े पॉलिटिशियंस इसके साथ खड़े नजर आते हैं, बल्कि आर्मी चीफ जो रह चुके कमर जावेद बाजवा साहब भी इस आदमी के साथ खड़े दिखाई देते हैं। और यकीनन हर दौर में, हर बार जब भी कोई नया आर्मी चीफ या नए लोग आते हैं एजेंसीज में, यकीनन वो इस आदमी को किसी ना किसी तरह से जो है बचाते हैं और मदद करते हैं, वरना कहीं ना कहीं जाकर इस आदमी को अरेस्ट हो जाना चाहिए था। लेकिन बहरहाल ऐसा होता हुआ फिलहाल हमें दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन हाँ, हमें भारत की बहुत फिक्र रहती है। हम भारत के लिए बहुत बात करते हैं कि जी आखिर भारत के लोग जो हैं वो अपनी माइनॉरिटीज पे इतना जुल्म कर रहे हैं। अगर वाकई में इतना जुल्म कर रहे हैं तो फिर जब इंडियन प्राइम मिनिस्टर यानी कि मिस्टर मोदी, प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं इंडिया के प्राइम मिनिस्टर, जब वो किसी इस्लामिक कंट्री में जाते हैं तो वो उस वक्त वहाँ के इस्लामिक कंट्रीज जो हैं वो उनको बहुत अच्छी तरह से वेलकम क्यों करते हैं, वो उनको अपने यहाँ के सबसे बड़े अवार्ड्स क्यों देते हैं और उनसे मिलकर खुश क्यों होते हैं, ये बात भी शायद हमें कोई समझा सके पाकिस्तानी अगर तो बता दे। लेकिन एक बार फिर अफसोसनाक वाकया हुआ है और कोई नई बात नहीं है। ना ये पहला है और ना ये आखिरी है। इस तरह के इंसिडेंट, इस तरह के अफसोसनाक वाकयात पाकिस्तान में होते ही रहते हैं, और इसी वजह से ये चीज भी हुई है कि जी गोटकी में जो है वो मंदिर के ऊपर रॉकेट लॉन्चर जो है वो चलाया गया, उससे जो है मंदिर को तोड़ा गया, और उसके ऊपर पाकिस्तान में किसी को कोई अफसोस नहीं है, कोई खास न्यूज हमने चलती हुई नहीं देखी है, उन लोगों को अरेस्ट होता नहीं देखा। हाँ, एक बार जरूर हुआ था कि एक मंदिर तोड़ा गया था, और उसके ऊपर जब बहुत ज्यादा इंडियन मीडिया ने शोर मचाया था तो हमारी गवर्नमेंट ने शर्मिंदा होकर कहा था कि ठीक है जी, हम इसको दोबारा से बना देंगे, एक बार फिर उसकी बिल्डिंग को सही कर दिया जाएगा, और किसी ना किसी तरीके से उसको थोड़ा सा दिखावे के लिए कर दिया गया था। लेकिन इस वक्त जब सीमा हैदर का केस चल रहा है, जो कि इंडिया जा चुकी हैं और उन्होंने कहा कि जी मैंने किसी इंडियन से शादी कर ली है, वो वहीं पे रहना चाहती हैं, और तरह तरह की बातें की जा रही है। खैर, उसके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि वो आईएसआई की प्लांटेड हो, या हो सकता है कोई आईएसआई एजेंट हो, और इस किस्म की चीजें भी कही जा रही हैं। लेकिन साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि यहाँ पर भी तरह तरह की वीडियोस बन रही हैं जिसमें लोग जो है वो हथियार लेके बैठे हैं, कुछ डाकू हैं, कुछ और तरह के लोग हैं, और वो ये कह रहे हैं कि सीमा इधर को वापस लाया जाए, वरना हम यहाँ पे जो रहने वाले हिंदू है या हिंदू कम्युनिटी है हम उसको तंग करेंगे, उनको मारेंगे या उनके मंदिर तोड़ देंगे। उसके ऊपर भी पाकिस्तान की ना तो गवर्नमेंट कोई बात कर रही है, ना स्टेट ने कुछ कहा है, और बिल्कुल एक तरह की खामोशी है और कुछ कहा नहीं जा रहा। लेकिन ये जरूर है कि वो खामोशी जो है वो सिर्फ पाकिस्तान की गवर्नमेंट और एजेंसीज की तरफ से, उन लोगों की तरफ से नहीं है जो धमकियां दे रहे हैं। और यही वजह है कि गोटकी में रॉकेट लॉन्चर चलाया गया और मंदिर को डैमेज किया गया। और इसके अलावा जो है हम आपको कराची में 150 साल यानी कि 150 साल पुराना जो एक मंदिर था, उसके ऊपर भी इसी किस्म की हरकत की गई कि उसको डिमोलिश कर दिया गया और कहा गया कि जी ये दरअसल बेच दिया गया है। और कहा यह जा रहा है
کہ جو لوگ یعنی جو ہندو کمیونٹی کراچی میں رہتی ہے وہ دراصل اس مندر کو بنانے کی کوشش کر رہے تھے. ان کا یہ خیال تھا کہ کیونکہ اس کی بلڈنگ تھوڑی کمزور ہو گئی ہے, ظاہر ہے 150 سال پرانی بلڈنگ تھی, تو اس کو بنانے کے لیے وہ لوگ کچھ فنڈز جمع کر رہے تھے, اور اسی وجہ سے یہ بتایا گیا کہ اس کے اوپر فنڈ جمع کر کے اور پھر اس کے اوپر کام کیا جائے گا, اس کی بلڈنگ کو مضبوط بنایا جائے گا, اس کی بلڈنگ کو ٹھیک کیا جائے گا. لیکن ہوا یہ کہ راتوں رات اس کو ڈیمولش کر دیا گیا اور کہا یہ گیا کہ جی اس بلڈنگ کو بیچ دیا گیا ہے, اس مندر کو یعنی 150 سال پرانے مندر کو بیچ دیا گیا ہے, اور اسی وجہ سے اس کو ڈیمولش کیا گیا ہے. اور اس کے پیسے جو ہیں وہ 3-4 لوگ بتائے گئے کہ جی ان کو دیے گئے. لیکن بہت افسوس کی بات ہے, بہت ڈسٹرب ہے اس وقت پاکستان میں رہنے والے ہندو کمیونٹی, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جی بہت غلط ہوا ہے ان کے ساتھ, ہرگز اس طرح سے ان کے مندر کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن میرا سوال یہ کہ کیا کوئی پرانی مسجد اگر ایسے کوئی کہہ دے کہ جی یہ استعمال کے قابل نہیں ہے یا کمزور ہو گئی ہے, تو کیا وہ مسجد گرا دی جائے گی؟ اور کیا بھارت میں جو پرانی مسجدیں بنی ہوئی ہیں کیا ان کو بھی گرا دینا چاہیے, کیا ان کو بھی ڈیمولش کر دینا چاہیے؟ اگر ایسا ہوا تو پاکستان کے لوگ اور پاکستان کی گورنمنٹ کس طرح سے ریئیکٹ کرے گی؟ بالکل جی آپ صحیح سمجھیں, بہت شور مچائیں گے, یونائٹڈ نیشن تک بات لے کے جائیں گے, بار بار اسٹیٹمنٹ دیں گے, کوئی ایسی نوٹنکی نہیں چھوڑیں گے جو نہ کریں. لیکن یہاں پر جو رہنے والی مائنورٹیز ہیں ان کو جس طرح سے تنگ کیا جا رہا ہے اس کے اوپر سب کے سب جو ہیں وہ خاموش ہیں. ساتھ ساتھ صرف بات ہندو, کرسچنز اور پارسیز کے اوپر ہی نہیں آ گئی, بلکہ ہماری نفرتوں کا حال یہ ہو گیا ہے کہ اب ہمیں احمدیات سے بھی پرابلم ہے. احمدیات کو ویسے تو خیر زندگی میں بھی ان بیچاروں کو جو ہے وہ جینے کا ہمیں رائٹ نہیں دیتے, لیکن مرنے کے بعد بھی ان کے قبرستان جا کے توڑ دیے جاتے ہیں, اور اب ان کی بھی مسجدوں کو توڑا جا رہا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ مسجد جیسا گنبد جو ہے وہ اپنی مساجد میں بنا سکیں, یعنی کہ زبردستی کے یہ ٹھیکیدار بنے ہیں. اور کس طرح کی دھمکیاں لگا رہے ہیں ہم آپ کو سناتے ہیں. 20 دن کا ٹائم ہے جیلم انتظامیہ ڈی پی او ڈی سی او کے پاس. کالا کچرا والے ان کے عبادت گاہوں کے مینار ختم کرو, نہیں تو انشاءاللہ تعالی 10 محرم الحرام 21ویں دن انشاءاللہ حضور کے یہ غلام 10 بجے 10 محرم الحرام شمداد چوک سے انشاءاللہ نعرہ لگاتے ہوئے جائیں گے. جی یہ ہیں وہ لوگ جو دھمکیاں لگا رہے تھے احمدیاس کو کہ اگر انہوں نے اپنی مساجد کے گنبد جو ہے وہ نہ ہٹائے تو یہ اٹیک کر دیں گے. یہ پاکستان بنایا ہے. مجھے حیرت ہے ان لوگوں کے اوپر جو سپورٹ کرتے ہیں ٹو نیشن تھیوری کو. ٹو نیشن تھیوری کے اوپر جس طریقے سے پاکستان کو کریٹ کیا گیا, ایک نفرت جو ہے وہ لوگوں کے دلوں میں ڈالی گئی, اور اس کے بعد بتایا گیا کہ نہیں جی آپ تو رہ ہی نہیں سکتے ہیں کسی اور ریلیجن کے لوگوں کے ساتھ, آپ کو تو ایک الگ ملک چاہیے جہاں پر مسلمان رہتے ہوں. تو یہ ہیں وہ مسلمان جن کے لیے یہ ملک کریٹ کیا گیا تھا. یہ ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں صرف اور صرف نفرت ہے, جو کسی کو بھی اپنی مرضی کے علاوہ کسی کو بھی جو ہے کسی طریقے سے جینے کا حوصلہ یا جینے کی اجازت نہیں دیتے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ پاکستان میں بسے ہوئے ہیں اور پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھی ہوئی ہے. میں تو کہتی ہوں بھارت والے بڑے خوش قسمت ہیں, ان کو تو بلکہ مسٹر جناح کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے پاکستان کریٹ کیا, اور یہ سارا کچرا جو ہے وہ پاکستان میں موجود ہے. اگر سوچیے اگر اس قسم کے لوگ, اس قسم کے جنونی, اس قسم کے پاگل, اس قسم کے جاہل لوگ اگر ہندوستان کا حصہ ہوتے تو کیا آج ہندوستان جو ہے وہ چاند پہ سیٹلائٹ بھیج رہا ہوتا, یا بلکہ وہ تو یہ بتا رہے ہوتے کہ جی زمین جو ہے وہ اس گول نہیں ہے بلکہ چپٹی ہے, بلکہ ایسی نہیں ہے ویسی ہے. اس قسم کی باتیں یہ ملا کرتے ہیں, وہ کر رہے ہوتے اور ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ رہے ہوتے. جیسے کہ بہت بار کہا گیا, کئی لوگوں نے بتایا بھی, ویڈیوز بھی بنی ہیں, بہت باتیں بھی کی جاتی ہیں, اور ہمیشہ یہی کہا گیا کہ پاکستان ہو چاہے کوئی اور کا اسلامک کنٹری ہو, لیکن خاص طور پہ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں بہت زیادہ مذہب کا چورن بیچا جاتا ہے. ہر ایک کو بتایا جاتا ہے کہ جی یہ مذہب جو ہے نا اس کی آپ نے حفاظت کرنی ہے, اور اس کو آپ نے ایسے فالو کرنا ہے, ویسے فالو کرنا ہے, نہیں کریں گے تو دوزخ میں جائیں گے, کریں گے تو جنت میں جائیں گے. اور جنت کے جو نقشے کھینچے جاتے ہیں وہ بھی ہم آپ کو کئی بار بتا چکے ہیں. جہالت کی کوئی انتہا نہیں ہے. آپ کو زیادہ تر
जो लोग हैं इस्लामिक कंट्रीज के, वो आपको जाहिल मिलेंगे। जाहिल चाहे वो आप समझ लीजिए कि डिग्री की बात नहीं की जा रही, ज़हनी जहालत की बात की जा रही है कि यहाँ पर लोगों के जहन इस तरह के हैं, जैसे कि तालिबान को आप देख लीजिए, चाहे वो किस तरह से औरतों को रखते हैं, किस तरह से कोड़े मारते हैं, क्या कुछ होता है। पाकिस्तान में एकदम से अफगानिस्तान वाला हाल तो नहीं है, लेकिन जहन जो है वो कुछ इसी तरह का है। यहाँ पर गैरत के नाम पर ऑनर किलिंग बहुत ज्यादा की जाती है। अक्सर आप केसेस देखेंगे, आज भी मैं टीवी पे देख रही थी कि एक बाप ने अपनी बेटी को मार डाला, और उसको मारने में उनके बेटे ने, उसके बेटे, उनके जो बेटे थे, यानी उस आदमी के जो बेटे थे, उन्होंने भी मदद की। और ये न्यूज हमारे टीवी चैनल्स पे चल रही थी, और कोई पूछने वाला नहीं है कि उस बेचारी लड़की को जिसको मार दिया गया, उसके जो कातिल हैं उनको ना पकड़ा जाएगा, ना वो जेल जाएंगे, ना वो फांसी लगेंगे, बल्कि ये होगा कि जी गैरत में कत्ल कर दिया। इन लोगों की सारी गैरत जो है वो एक लड़की के ऊपर आके खत्म हो जाती है, उसके अलावा इनको कोई गैरत नहीं आती। ये मिलावट करते हैं, खाने पीने की चीजों में मिलावट करते हैं, उसमें इनको शर्म नहीं आती। ये छुप छुप के शराब पीते हैं, उसमें इनको शर्म नहीं आती। ये ड्रग्स लेते हैं, ये ड्रग्स बेचते हैं, ये बच्चों के साथ छोकरेबाजी करते हैं। यहाँ पे लड़कियों से ज्यादा लड़के गैर महफूज हैं, और ये हर तरह के मदरसों में, मस्जिदों में, घरों में ये सब रेप केसेस होते हैं, लड़कों के साथ भी और छोटी बच्चियों के साथ भी, जिसमें ज्यादातर केसेस में इनके बाप, भाई, खालू, चचा, मामू, कोई कजन, करीबी रिश्तेदार ही इन्वॉल्व होता है। उस पर हमें शर्म नहीं आती। यहाँ पर जो है वो कजन मैरिजेस के नाम पर बहन भाइयों की शादियां हो रही होती हैं, उस पे पाकिस्तान में किसी को शर्म नहीं आती कि ये चीजें रोकी जाएं। लेकिन ये चीजें तो बढ़ती ही चली जा रही हैं। यहाँ तक कि अब ये केसेस इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं, रेप केसेस इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं लड़कियों के साथ भी और लड़कों के साथ भी, कि अब जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो भी ये बात करने के लिए मजबूर हो गया है, और उसके ऊपर भी तरह तरह की रिपोर्ट्स और तरह तरह के टॉक शोज और बातचीत की जा रही है। लेकिन कोई ये नहीं देख रहा कि ये सब कुछ शुरू कहाँ से हुआ, और ये जो जहनी बीमारी इन लोगों में है ये क्यों है। ये इसकी मेन रीजन यही है, जब आप सोसाइटी को बहुत ज्यादा कंजर्वेटिव करते हैं और इस किस्म के जुनूनी मुल्ला जो है, जो खुले फिर रहे हैं पाकिस्तान में, चाहे वो टीएलपी वाले हों, चाहे वो लाल मस्जिद वाले हों, चाहे वो कोई और से मुल्ला हो, ये लोग जिस तरह से इनकी जहनी कैफियत होती है, जिस तरह से ये जहनी तौर पे बीमार लोग हैं, और इन लोगों को जब खुला छोड़ा हुआ है, बार बार इनको कहा जाता है जी इनको बैन कर दिया गया है, इनकी पार्टी को बैन कर दिया गया, लेकिन कुछ टाइम के बाद एक बार फिर हम देखते हैं कि ना सिर्फ ये कि ये लोग इलेक्शन में हिस्सा ले रहे होते हैं, बल्कि इस किस्म के जलसे, जुलूस और बातें भी कर रहे होते हैं, और कोई इनको ना रोक रहा होता है और ना टोक रहा होता है। पाकिस्तान में इस वक्त जो माइनॉरिटी है, बेचारे बहुत ही डरे सहमे बैठे हैं, क्योंकि सीमा हैदर के ऊपर बार बार जिस तरह की वीडियोस आ रही हैं और कहा जा रहा है कि जी हम हिंदू जो है उनकी बच्चियों को नहीं छोड़ेंगे, हम जितने हिंदू हैं उनको कलमा पढ़ा देंगे। ऐसे तो खैर बहुत थोड़े ही रह गए जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा, उनको भी डराया धमकाया जा रहा है। लेकिन यहाँ पे कोई भी आवाज नहीं उठा रहा। हमारे तो पैनलिस्ट भी माशाल्लाह से इतने झूठे हैं कि जब वो किसी भी डिबेट में, इंडियन डिबेट में जाते हैं, तो जाकर कहते हैं नहीं जी यहाँ तो कुछ भी नहीं हो रहा, बिल्कुल खैरियत है, सब बड़े मजे में रह रहे हैं। अगर सब बड़े मजे में रह रहे हैं तो फिर आखिर ये इस किस्म की वीडियोस का क्या मतलब है, जो वीडियोस बार बार आ रही हैं जिसमें कहा जा रहा है कि हम हिंदू कम्युनिटी को तंग करेंगे, मारेंगे और उनकी बच्चियों को उठा के ले जाएंगे अगर सीमा हैदर को वापस ना किया, तो फिर ये सब कुछ क्या है। लेकिन इसके अलावा भी मेरे पास तो व्हाट्सएप ग्रुप भी एक है जिसमें सिर्फ और सिर्फ हिंदू कम्युनिटी के लोग हैं, और उन्होंने उस व्हाट्सएप ग्रुप में मेरा नाम या मेरा नंबर भी ऐड किया है, और उसमें वो बेचारे अपनी परेशानियां, अपनी मुश्किलें, अपनी तकलीफें वहां पर शेयर करते रहते हैं कि शायद कोई पाकिस्तान में ऐसा हो कि जिसको शर्म आ जाए और उनकी मदद कर सके। बहुत सी हिंदू फैमिलीज ऐसी हैं जिनको मैं पर्सनली जानती हूँ, और वो उनमें से कई ऐसे हैं जिनकी बेटियों को या बहनों को उठा के ले जाया गया है, और वो बेचारे दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, केसेस लड़ रहे हैं। केस लड़ने के लिए भी उनके पास अब पैसा नहीं रहा, वो मदद के लिए दुहाइयां लगाते हैं। लेकिन यहाँ पर
کوئی اس طرف توجہ نہیں دے رہا، اس طرف نہ تو گورنمنٹ کی کوئی اٹینشن ہے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کی۔ اس کا مین ریزن یہ ہے کہ وہ لوگ ہمیں میٹر ہی نہیں کرتے، ہم انہیں انسان ہی نہیں سمجھتے۔ ہندو، کرسچن اور مسلمان تو بعد میں سمجھیں گے، سب سے پہلے تو انسان ہے، اور ہم انہیں انسان نہیں سمجھتے، اسی وجہ سے ان کی کسی تکلیف کا ہمیں کوئی احساس نہیں ہے اور ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہی ریزن ہے کہ ہمارے پینلسٹ بھی جو ہیں وہ اگر انڈین ڈیبیٹ میں بھی جاتے ہیں، جو جا کے صاف انکار کر دیتے ہیں۔ اب کئی لوگ جو ہیں وہ انڈین ڈیبیٹس میں جاتے ہیں، اور آج کل کیونکہ سیما حیدر کے اوپر بہت بات کی جا رہی ہے تو بڑے دعوے کر رہے ہیں، بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ہاں جی ہم تو جانتے ہیں، ہم تو اس کا پورا بیک گراؤنڈ جانتے ہیں، وہ تو دبئی میں ڈانس کرتی تھی، وہ تو یہ تھا۔ تو بھائی اگر وہ دبئی میں ڈانس کرتی تھی تو آپ کیا طبلے بجاتے تھے وہاں پہ؟ جو آپ کو پتا ہے، مطلب آپ بغیر کسی ثبوت کے یہ بات کر رہے ہیں۔ میں خیر یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کا جو سیما حیدر کا جو کیس ہے وہ ضرور کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے اس میں، اور میرا خیال ہے کہ انڈین گورنمنٹ کو فوراً پاکستان گورنمنٹ سے کانٹیکٹ کر کے اور ان کو واپس کر دینا چاہیے کہ جی ان کو آپ رکھیے، اور اگر ان میں آپس میں کوئی اس سچن مینا جس کا نام ہے اس کے ساتھ کوئی ان کا لو افیئر یا کچھ ہے تو لیگل طریقے سے وہ پھر انڈیا جائیں، بجائے اس کے کہ جس طرح سے گھوم پھر کے اور چکر کاٹ کے وہ پہنچی ہیں۔ وہ بات جو ہے وہ ظاہر ہے کہ صحیح نہیں ہے، اور کسی بھی ملک کے لیے، خاص طور پہ ہندوستان پاکستان کے بیچ میں جس طرح کے ٹرمز ہیں، جس طرح کے خراب ہمارے تعلقات ہیں ہندوستان کے ساتھ، تو ایسی صورت میں ہرگز اس قسم کی کسی بھی لیڈی کے اوپر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ صرف اور صرف ایک پیار کی خاطر اتنا لمبا چکر کاٹ کے گئی ہوں گی۔ لیکن اگر ایسا ہے واقعی میں وہ اسی طریقے سے گئی ہیں تو پھر تو ضرور پاکستان گورنمنٹ سے بات کر کے، اور انڈین گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو واپس پاکستان کے حوالے کریں، اور اس کے بعد جو ہے بعد میں دیکھا جائے کہ ان کے پراپر ڈاکیومنٹس بنا کر اور پھر یہ اگر جانا چاہیں انڈیا تو طریقے سے جائیں، اس طرح سے نہیں جیسے ابھی گئی ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ایک الگ چیز تھی، لیکن یہ ضرور ہے کہ سیما کے نام پہ بھی جو ہے وہ ہندو کمیونٹی کو پاکستان میں تنگ کیا جا رہا ہے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے، بلکہ حیران تو ہونا نہیں چاہیے، میرے خیال ہے میں غلط ورڈ یوز کر رہی ہوں، کیونکہ مجھے کوئی حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ گورنمنٹ کی طرف سے ان لوگوں کے خلاف کوئی بھی بات نہیں کی گئی ہے جو کہ مسلسل ہندو کمیونٹی کو دھمکیاں دے رہے ہیں، جنہوں نے راکٹ لانچر مار کے جو ہے وہ ڈیمیج کر دیا ہے مندر کو، یا جنہوں نے کراچی میں مندر 150 سال پرانے مندر کو ڈیمولش کر دیا ہے، ان کے اوپر بھی کوئی ایکشن نہیں ہو رہا۔ بڑے آرام سے کہا جا رہا ہے کہ جی اصل میں پرانا ہو گیا تھا تو انہیں بیچ دیا، تو یہاں پہ کوئی کمرشل پلازا بنائیں گے، اور بار بار ہندو کمیونٹی بتا رہی ہے کہ جی ہم تو پیسے جمع کر رہے تھے اس مندر کو ٹھیک کرنے کے لیے، کیونکہ یہ تھوڑا ظاہر اتنی پرانی بلڈنگ ہے تو کچھ کمزور پڑتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ لیکن یہاں پہ لوگوں کو نہ کوئی شرم ہے، نہ کوئی غیرت ہے، اور اس طرح کے واقعات نہ ہی پہلی بار ہوئے ہیں پاکستان میں، بار بار ہوتے ہیں۔ ہم تقریباً کافی سال ہو گئے کہ ہم لوگ آواز اٹھاتے ہیں یا میرے جیسے لوگ بات کرتے ہیں، شور مچاتے ہیں، اور اس کے بعد لیکن ہوتا کچھ نہیں ہے۔ بیچ میں ایک دو کیسز ایسے ضرور ہوئے تھے کہ ایک بچی کو انہوں نے واپس کیا تھا اس کے جو پیرنٹس تھے ان کو، اس کے علاوہ کوئی اور پازیٹیو سائن ہوتا ہوا ہمیں پاکستان میں اس بارے میں نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال اس پہ ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے اور کوشش کریں گے کہ اس مندر جس مندر کو ڈیمولش کیا گیا ہے کراچی میں، اس کی بھی ہم کچھ آپ کو جو ہے وہ پکچرز دکھا سکیں تاکہ آپ کو بھی اندازہ ہو۔ یہ اور بات ہے کہ وہ پکچرز دیکھ کے میرے خیال ہے صرف آپ کا دل دکھے گا، کیونکہ مجھے بھی بہت افسوس ہے، اور مجھے خود بھی ایسا لگتا ہے کہ اگر میں نے وہ پکچرز دیکھی یا اس جگہ کو دیکھا تو شاید میرا بھی بہت دل دکھے گا، اور مجھے بھی شاید رونا آ جائے کہ کس قسم کے لوگ ہیں، کتنے بے حس لوگ ہیں ہم لوگ۔ ہم لوگوں کو شاید انسان کہلانے کا حق نہیں ہے، ایسا تو کوئی جانور بھی نہیں کرتے جو ہم اپنے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اور ان لوگوں کا کیا قصور جو 1947 میں بیچارے یہیں رہ گئے، ورنہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کو شاید اپنی جان بچانے کے لیے انڈیا بھاگ جانا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے ہمیں انسان سمجھا، ان کو لگا شاید وہ ابھی بھی ہمارے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ لیکن اب یقیناً ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو پچھتاتے ہوں گے کہ آخر یہ پارٹیشن کیوں ہوا، اور یہ ٹو نیشن تھیوری کا جو چورن ہے وہ تو بہرحال چورن ہی ہے، اس کو تو میں یہی سمجھتی ہوں کہ وہ غلط تھا اور ہمیشہ غلط ہی رہے گا، کیونکہ کچھ لوگوں نے اپنے پولیٹیکل کیریئر کی وجہ سے یہ سارا تماشا کیا تھا، اور اس کے بعد
اس کنٹری کی جو حالت ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. کہیں نہ کہیں اس میں مائنورٹی کے لوگوں کی بد دعائیں ضرور شامل ہوں گی، اس لیے کہ جس طرح سے ہم ان کا دل دکھاتے ہیں، ان کی بچیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ان کے مندر گرا دیتے ہیں اور کئی طرح کی تکلیفیں ان کو دیتے ہیں، چاہے وہ کرسچنز ہو، چاہے وہ ہندو ہو، سکھ ہو. اگر ان لوگوں کو ہم اتنی تکلیفیں دیتے ہیں تو کبھی نہ کبھی تو ان کے دل سے یقیناً بد دعا نکلتی ہوگی ہمارے لیے. شاید اسی وجہ سے ہمارا یہ حال ہے، ورنہ کوئی نہ کوئی وقت ایسا ضرور آ گیا ہوتا کہ ہم بھی تھوڑی سی ترقی کر جاتے، ہماری بھی اکانومی ٹھیک ہو جاتی، ہماری بھی ایجوکیشن سسٹم صحیح ہو جاتا، ہماری بھی تھوڑی سی عزت ہوتی. پوری دنیا میں نہ صحیح کچھ کنٹریز میں تو عزت ہوتی، لیکن